د مراد په نظر باندې سیال پختونیم فطرت می دا عقاب دے سیال پختونیم فطرت می دا عقاب دے مین پخپل خاورا یم مقصد میں انقلاب دے السلام علیکم سوابی دا انقلاب لیڈر دا پاکستان بہادر لیڈر دا غیرتمند و نشان یو لیڈر دے اگے نام دے عمران خان دا عمران خان خانی با منے منے کنا منے نو چھو دا عمران خان خانی منے نو یوان آرا وائم خان اشارہ کوا خان اشارہ کوا خان اشارہ کوا آج 8 فروری کی طرح دوبارہ سے سوابی میں پورے پاکستان نے ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان عمران خان کا ہے آپ لوگ ڈراتے ہیں دھمکاتے ہیں اٹھاتے ہیں کچھ ڈر جاتے ہیں کچھ اڑ جاتے ہیں کچھ بزدل بن جاتے ہیں کچھ خاموش ہو جاتے ہیں اور کچھ لوٹے بن جاتے ہیں لیکن آپ کی وجہ سے ہمارے تحریک انصاف میں بہادر رہ گئے اور بزدل بھاگ گئے آپ کا ظلم سہ سہ کر لوگ ہیرو بن گئے اور آپ زیرو بن گئے اس کے لیے تو ہمیں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے خان اشارہ کوا خانہ اشارہ کوا نہ ڈیل ہوگی نہ ڈھیل ہوگی مذاکرات ہوں گے تو میرے لیڈر عمران خان کی شرائط پہ اور کیوں کیونکہ پہلے آپ کا واسطہ پڑا تھا ان سے جو کار کی ڈگی میں بیٹھ کے آپ کے ساتھ ملک کے سودے کرتے تھے پہلے آپ کا سودا پڑا تھا آپ کا پہلے لوگوں سے واسطہ پڑا تھا جو بھگوڑے ہو کے لندن یا دبئی بھاگ جاتے تھے آپ کا پالا پڑا تھا جو برقع پہن کے آپ کے بوٹ پالش کرتے تھے لیکن اس دفعہ آپ کا مقابلہ ہے ٹکر کے لوگوں سے آپ کا مقابلہ ہے عمران خان کے ساتھ عمران خان کے ساتھی جیسے میرا لیڈر بہادر ویسے اس کے لوگ بہادر اور جو ٹکر کے لوگ ہیں ان میں سب سے پہلے میں سلوٹ پیش کرتی ہوں اپنے پاکستان کے بہادر خواتین کو جو نہ ڈری نہ بکی بلکہ انہوں نے مقابلہ کیا سب سے پہلے میں بشرا بی بی کو سلوٹ کرتی ہوں آپ کے خلاف گھٹیا کیمپین چلائی گئی مگر آپ نے میرے لیڈر عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا اس کے بعد میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ کے اوپر ہر ظلم اور جبر کیا گیا لیکن آپ نے میرے لیڈر عمران خان کے خلاف بیان نہیں دیا اس کے بعد میں شکر ادا کرتی ہوں اور میں سلوٹ پیش کرتی ہوں عالیہ حمزہ کو جس نے اتنے سارے ایف آئی آر کے باوجود اور ضمانت نہ ہوئی لیکن میرے لیڈر کا آپ کی طرف اس نے ساتھ نہیں چھوڑا اور میں اپنے لیڈر عمران خان کی بات کرتی ہوں جو ریاست کی قید میں رہ کر یہ کہہ دے کہ مجھے ڈرا ہوا دیکھنا آپ کا خواب رہ جائے گا ایسا شخص ناقابل شکست ہوتا ہے انشاءاللہ عمران خان دوبارہ آئے گا انشاءاللہ وہ دوبارہ وزیر اعظم بنے گا عمران خان عمران خان اپنے سوشل میڈیا کے ٹائگرز اور ٹائگریسز کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے ہماری کیمپین کی آخر میں نعرہ لگاتی ہوں عمران خان بستہ قربان دا ٹول پاکستان